بسم الله الرحمن الرحيم. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Madani channel. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. आज की इस मुख्तसर गुफ्तगू में अशराए ज़िलहिज्जा के मुतालिक चंद इंतहाई अहम और ज़रूरी बातें अर्ज करनी हैं। सबसे पहली बात यह है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब इस उम्मत को और अपने बंदों को नवाजना चाहते हैं और कुछ देना चाहते हैं तो उनको ऐसे मुबारक अय्याम और ऐसे मुबारक औकात अता फरमाते हैं जिनमें अल्लाह के बंदे कम से कम वक्त में, कम से कम मेहनत के ज़रिए ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां और ज़्यादा से ज़्यादा अजर व सवाब हासिल कर लें। इसी सिलसिलतुज़्ज़हब की एक अहम तरीन कड़ी अशराए ज़िलहिज्जा है, यानी माह ज़िलहिज्जा के पहले 10 दिन। ये इंतहाई मुबारक अय्याम हैं और इन अय्याम की अल्लाह ताला के नज़दीक नहायत कदर व कीमत है। लेकिन अफसोस ये है कि हम लोग इन अय्याम को वो हैसियत और वो अहमियत नहीं देते जो इसको देनी चाहिए। अल्लाह ताला के यहाँ इन अय्याम की क्या फजीलत है और क्या मकाम और क्या मर्तबा है, इसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि एक रिवायत में कहा गया इन अय्याम के बारे में, यानी माह ज़िलहिज्जा के पहले अशरे के बारे में, अफ़दल अय्यामिद्दुनिया, साल के तमाम दिनों में जो सबसे अफजल दिन है वो माह ज़िलहिज्जा के पहले अशरे के दिन है। और ये मसला उलमा के दरमियान एक इख्तिलाफी मसला है कि आया रमज़ान का आखिर अशरा ज़्यादा अफजल है या माह ज़िलहिज्जा का पहला अशरा ज़्यादा अफजल है। ये मसला उलमा के दरमियान इख्तिलाफी है। बहुत से उलमा रमज़ान के आखिर अशरे को अफजल करार देते हैं और बहुत से उलमा माह ज़िलहिज्जा के पहले अशरे को अफजल करार देते हैं। बहरहाल ये एक इख्तिलाफी मसला है, लेकिन हम अगर अपना जायज़ा लें तो जो खुसूसियत हम रमज़ान के आखिर अशरे को देते हैं उसके मुकाबले में माह ज़िलहिज्जा के पहले अशरे को हम कोई ख़ास अहमियत नहीं देते। ये हमारे लिए बड़ी महरूमी की बात है और बड़ी नुकसान की बात है। इस अशरे की फजीलत का अंदाज़ा इस रिवायत से लगाया जा सकता है जो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने सहीह बुखारी में नकल फरमाई है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इन 10 दिनों में नेक आमाल अल्लाह ताला को जितने पसंद हैं साल के दीगर अय्याम में इतने पसंद नहीं हैं। मालूम हुआ अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा पसंदीदा वो आमाल हैं जो इन 10 दिनों में किए जाते हैं। उलमा किराम ने फरमाया कि उन आमाल की कोई तख़सीस नहीं है, बल्कि हर नेक अमल, हर अमल सालेह इन अय्याम में किया जा सकता है। ख़ा वो रोज़े हों या नवाफिल हों या तिलावत हो, ज़िक्र तस्बीह हो, सदक़ात खैरात हो, माँ बाप की खिदमत हो, सिला रहमी हो, पड़ोसियों के साथ हुस्न सुलूक हो, कमज़ोरों और बेकसों की मदद और उनका तआवुन हो,
या इल्मी किताबों का मुतालआ हो, दीनी और इल्मी मजलिसों के अंदर शिरकत हो, जो भी नेक अमल चाहे वो किसी भी नौ से ताल्लुक़ रखता हो इस अशरे में किया जाएगा, वो अल्लाह ताला को साल के दीगर अय्याम से ज़्यादा पसंद होगा। इस अशरे की फजीलत का आप इस बात से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अल्लाह ताला ने इस अशरे की रातों की कुरान करीम में कसम खाई। चुनाचे 30वें पारे की सूरतुल फज्र की इब्तिदाई आयतें हैं, والفجر وليال عشر والشفع والوتر, قسم ہے فجر کی یعنی صبح صادق کی, اور قسم ہے 10 راتوں کی, اور قسم ہے جفت کی اور رات کی۔ اس آیت کریمہ میں جو وليال عشر کہا گیا ہے, مفسرین کرام نے فرمایا کہ ان 10 راتوں سے مراد عشرہ ذلحجہ کی راتیں ہیں۔ ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اپنی کسی بات کا یقین دلانے کے لیے کسی چیز کی قسم کھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اپنی بات کا یقین دلانے کے لیے جو قسم کھانے کی ضرورت پیش آتی ہے وہ تو بندوں کو پیش آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کو اپنی کسی بھی بات کا یقین دلانے کے لیے قسم کھانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اب اس کے باوجود اللہ تعالیٰ جب کسی چیز کی قسم کھاتے ہیں تو اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ مفسرین کرام نے فرمایا اس کا مقصد جس چیز کی اللہ رب العزت نے قسم کھائی ہے اس کی عظمت اور اس کی شرافت اور اس کی کرامت کو بیان کرنا ہوتا ہے۔ تو اللہ پاک نے عشرہ ذلحجہ کی راتوں کی جو قسم کھائی ہے وَلَيَالِ الْعَشْرِ, اس سے ثابت ہوا کہ یہ 10 راتیں عام راتیں یا عام دنوں کی راتیں نہیں ہیں, بلکہ ان راتوں کا اللہ تعالیٰ کے یہاں بہت خاص مقام ہے۔ اسی طرح امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نے اپنی سنن میں ایک حدیث نقل فرمائی ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ذلحجہ کے پہلے عشرے میں ایک روزے کا ثواب ایک سال کے روزے کے برابر ہے, اور اس عشرے کی ایک رات کی عبادت شب قدر کی عبادت کے برابر ہے۔ اس حدیث پاک کے اندر دو باتیں بیان کی گئیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ماہ ذلحجہ کے پہلے عشرے میں کسی دن روزہ رکھے گا تو اس ایک روزے کا ثواب ایک سال کے روزوں کے برابر ہے, اور قمری سال میں تقریباً 355 دن ہوتے ہیں, تو گویا کہ کسی نے اس عشرے میں اگر ایک روزہ رکھا, ایک دن روزہ رکھا, تو گویا کہ اس نے اجر و ثواب اور فضیلت کے اعتبار سے 355 دنوں کے روزے رکھے۔ اور دوسری بات یہ کہی گئی ہے اس حدیث پاک کے اندر کہ اس عشرے کی ایک رات کی عبادت شب قدر کی عبادت کے برابر ہے, اور شب قدر کے بارے میں کیا فرمایا گیا, لیلۃ القدر خیر من الف شہر, کہ شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ تو گویا کہ جس نے اس عشرے کی ایک رات میں عبادت کی تو گویا کہ اس نے 1000 مہینوں کی عبادت بلکہ اس سے بھی زیادہ کا اجر و ثواب اور نیکیاں اس نے حاصل کر لی۔ اس عشرے کا جو 9واں دن ہے یعنی 9 ذی الحجہ, یہ یوم عرفہ ہے۔ یہ دن بہت مبارک دن ہے اور اس دن کی خصوصی فضیلت ہے۔ یوم عرفہ میں یعنی 9 ذی الحجہ میں جو روزہ رکھے گا تو وہ فضیلت جو اس عشرے کے تمام ایام کے روزوں کو حاصل ہے کہ ایک روزے کا ثواب ایک سال کے روزوں کے برابر, یہ فضیلت تو اس کو حاصل ہوگی ہی, اس کے علاوہ ایک خصوصی فضیلت اور اس کو حاصل ہوگی جس کو امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے اپنی صحیح میں نقل فرمایا ہے
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عرفے کے روزے کے متعلق مجھے اللہ تعالیٰ کی ذات سے امید ہے کہ یہ روزہ سال گزشتہ اور سال آئندہ ان دو سالوں کے گناہوں کا کفارہ ہے. تو اگر نو ذوالحجہ عرفے کے دن کوئی روزہ رکھے گا تو اس ایک روزے پر اس کو ایک سال کے روزوں کا ثواب تو ملے گا ہی, ساتھ میں دو سال, ایک سال گزشتہ اور ایک سال آئندہ, ان دو سالوں کے اس کے گناہ بھی معاف ہو جائیں گے. یہاں رک کر یہ بات سمجھنی چاہیے کہ جن مخصوص اعمال صالحہ کے ذریعے گناہ معاف ہوتے ہیں, یہ ان گناہوں سے مراد گناہ صغیرہ ہے. ان اعمال سے جو گناہ معاف ہوتے ہیں وہ گناہ صغیرہ معاف ہوتے ہیں. گناہ اگر کبیرہ ہے تو اس کے لیے مستقل توبہ کی ضرورت ہے. اور اسی طرح گناہ ایسا ہے جس کا تعلق حقوق العباد سے ہے تو محض توبہ بھی کافی نہیں ہے, بلکہ اس کے لیے ضروری ہے کہ صاحب حق کا جو حق ہے اس حق کو ادا کیا جائے یا صاحب حق سے اس حق کو معاف کرا لیا جائے. اسی طرح یہاں یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ جب عشرہ ذی الحجہ کے روزوں کی بات کی جاتی ہے تو اس سے مراد صرف نو روزے ہوتے ہیں, یکم ذی الحجہ سے لے کے نو ذی الحجہ تک. اور ذی الحجہ کا جو دسواں دن ہے یہ عید الاضحیٰ کا دن ہے. اس میں روزہ رکھنا نہ صرف یہ کہ باعث فضیلت نہیں ہے, بلکہ اس میں روزہ رکھنا منع ہے, ناجائز ہے اور گناہ ہے. سال کے 355 دنوں میں کسی دن بھی روزہ رکھا جا سکتا ہے, لیکن پورے سال کے اندر 5 ایام ایسے ہیں جن میں روزہ رکھنا منع ہے. اگر کوئی شخص ان ایام میں روزہ رکھتا ہے تو اس کو اس روزہ رکھنے پر گناہ ملے گا اور وہ گنہگار ہوگا. سب سے پہلا دن یہ عید الفطر کا دن ہے, یعنی یکم شوال, شوال کی پہلی تاریخ. اور دوسرا دن عید الاضحیٰ کا دن ہے, یعنی 10 ذی الحجہ. اس کے بعد 10 ذی الحجہ کے بعد کے جو 3 ایام ہیں 11, 12 اور 13 ذی الحجہ, یہ کل 5 ایام ہیں جن میں روزہ رکھنا منع ہے. ایک یوم, ایک دن تو شوال کا ہے اور 4 دن ذی الحجہ کے ہیں. ان 5 دنوں کے اندر روزہ رکھنا منع ہے. یہاں آخر میں عشرہ ذی الحجہ سے متعلق چند مسائل کی میں وضاحت کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلا مسئلہ تو یہ ہے کہ جن لوگوں کے رمضان کے قضا روزے ہیں, جن لوگوں کے ذمے رمضان کے قضا روزے ہیں, ان کے لیے بہتر یہ ہے کہ وہ ان فرض روزوں کو نفل روزوں پر مقدم کریں. بہت سی ایسی خواتین ہوتی ہیں جن کے رمضان میں روزے چھوٹ جاتے ہیں, بہت سے مرد ہوتے ہیں جو بیماری یا کسی عذر کی وجہ سے رمضان میں روزہ ان کا چھوٹ جاتا ہے. تو اب اگر ان کے ذمے وہ روزے باقی ہیں رمضان کے فرض روزے, تو ان کے لیے زیادہ بہتر یہ ہے کہ یہ ان فرض روزوں کی نیت کریں. اب اگر کوئی عشرہ ذی الحجہ میں, ذی الحجہ کے پہلے 10 دنوں میں رمضان کے قضا روزے کی نیت کرتا ہے تو اس کو دو فائدے حاصل ہوں گے. پہلا فائدہ تو یہ حاصل ہوگا کہ جو روزہ اس کے ذمے فرض تھا وہ فرض اس کا ادا ہو جائے گا. اور دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ اس عشرے میں روزے کی جو خصوصی فضیلتیں ہیں یہ تمام فضائل بھی اس کو انشاءاللہ حاصل ہو جائیں گے. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ ان ایام میں ایک خاص قسم کا ذکر مشروع ہے جس کو تکبیر تشریق کہتے ہیں.
تکبیر تشریق کے الفاظ روایتوں میں مختلف آئے ہیں. احناف کے نزدیک جو راجع الفاظ ہیں وہ یہ ہیں: اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد. یہ تکبیر تشریق 9 ذلحجہ کی فجر کی نماز سے لے کر 13 ذلحجہ کی عصر کی نماز تک، ہر فرض نماز کے بعد اس تکبیر تشریق کو پڑھنا واجب ہے. مرد بلند آواز سے پڑھیں گے اور عورتیں آہستہ آواز میں اس تکبیر کو پڑھیں گی. مردوں کے لیے تو اس کا واجب ہونا متفق علیہ ہے، عورتوں کے سلسلے میں اختلاف ہے، بعض واجب کہتے ہیں بعض مستحب کہتے ہیں، لیکن احوط یہ ہے کہ عورتوں کو بھی اس کے اہتمام کا مکلف بنایا جائے. لیکن چونکہ پورے سال تکبیر تشریق نمازوں کے بعد نہیں پڑھی جاتی، اس لیے اس کی عادت نہ ہونے کی وجہ سے اکثر لوگ نماز کے بعد اس کو پڑھنا بھول جاتے ہیں. جہاں تک مردوں کا تعلق ہے جو مسجدوں میں نماز پڑھ رہے ہیں، تو وہاں اگر وہ بھول بھی گئے تو دوسرے مصلی جب تکبیر تشریق پڑھنا شروع کرتے ہیں تو ان کو یاد آ جاتی ہے اور وہ بھی ان کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں. لیکن خواتین جو گھروں میں نماز پڑھتی ہیں، ان کی اکثر و بیشتر یہ شکایت ہوتی ہے کہ وہ نماز کے بعد تکبیر تشریق پڑھنا بھول جاتی ہے. تو بعض علماء نے ان کو یہ مشورہ دیا ہے کہ گھر میں جس جگہ وہ نماز پڑھتی ہیں وہاں سامنے دیوار وغیرہ پر وہ یہ تکبیر تشریق ایک کاغذ پر لکھ کر چسپا کر دیں، تاکہ جب نماز کا سلام پھیریں تو اس تحریر پر ان کی نگاہ پڑ جائے اور تکبیر تشریق پڑھنا ان کو یاد آ جائے. یہ 9 ذلحجہ کی فجر سے 13 ذلحجہ کے عصر تک ہر نماز کے بعد، یہ تو واجب ہے. البتہ اس کے علاوہ اس پورے عشرے میں ہر وقت چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، آتے جاتے، بلند آواز سے اس تکبیر تشریق کو کثرت کے ساتھ پڑھنا یہ مستحب ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کے بڑے حریص رہتے تھے، اسی وجہ سے ان کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ وہ اتباع سنت کی تصویر تھے. ان کے بارے میں روایتوں میں آتا ہے کہ وہ ان ایام میں ہر جگہ بلند آواز کے ساتھ کثرت سے تکبیر تشریق پڑھتے تھے، یہاں تک کہ بعض مرتبہ ان کی آواز سن کر بازار کے لوگ بھی شریک ہو جاتے تھے، جس کی وجہ سے فضا تکبیر تشریق کی صداؤں سے گونجنے لگتی تھی. تیسرا مسئلہ یہ ہے کہ جن حضرات کو قربانی اپنی طرف سے قربانی کرنی ہے، ان کے لیے حکم یہ ہے کہ وہ یکم ذلحجہ سے، یعنی ذلحجہ کا چاند نظر آنے سے لے کر اپنی قربانی کا جانور ذبح ہونے تک اپنے ناخن اور بال وغیرہ نہ کاٹے. اور یہ حکم فرض یا واجب تو نہیں ہے، مستحب ہے، لیکن اس کی اہمیت کا انکار نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اس حکم کا جو مقصد ہے وہ مقصد بہت عظیم ہے. اس حکم کا مقصد یہ ہے کہ حجاج کرام کے ساتھ مشابہت قائم ہو جائے، کیونکہ انہی ایام میں حجاج کرام محرم ہونے کی وجہ سے احرام کی پابندیوں میں ہیں، نہ وہ بال کاٹ سکتے ہیں نہ وہ ناخن کاٹ سکتے ہیں، یہ سب احرام کی پابندیاں ہیں. تو اس حکم کے ذریعے مقصود یہ ہے کہ ہم لوگوں کو بھی ایک گناہ حاجیوں کے ساتھ مشابہت حاصل ہو جائے.
और क्या बाइद है कि हुज्जाज किराम पर अल्लाह ताला की तरफ से जो रहमत की बारिशें नाजिल हो रही हैं, उन बारिशों का कुछ छींटा इस मुशाबहत की वजह से हमारे ऊपर भी पड़ जाए और हमारा भी बेड़ा पार हो जाए। अल्लाह ताला हम सब को इन मुबारक अय्याम की कदरदानी की तौफीक अता फरमाए और हमारे हर अमल को शर्फ़े कबूलियत से नवाजे और पूरी उम्मत के दोनों जहान के मसाइल और मुश्किलात के हल होने का इसको जरिया बनाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।